مغز ایک مرد کا بچہ ہے. دل کی بات نہیں سنتا. دنیا میں غیرت سے آگے کوئی چیز نہیں ہے. او شہزاد, یہ میری کتابیں تم نے پڑھی ہے؟ ہاں میں نے پڑھی. جنگلی بلی, تم کو کیا لگتا ہے کاغذ ماغذ پڑھ کے تم ہم پہ حکومت کرو گے؟ میں صرف خدمت کرنا چاہتی ہوں درخشاں. خدمت تو تم سے ایسی کراؤں گا کہ تم یاد کرو گی. مگر میں بھی خجستہ دلاور خان, میں اور نہیں مانوں گی. میرا نام درخزئی ہے, درخزئی. مجھے قبول کروانا آتا ہے. دیکھیے میرے ہم نشین 6 مئی سے ہر جمعے اور ہفتے کی رات 8 بجے صرف جیو پر.